نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا وسندنا ومولانا محمدا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ وَاللَّيْلِ إِذَا يَسْرِ هَلْ فِي ذَلِكَ قَسَمٌ لِّذِي حِجْرٍ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادٍ إِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ التي لم مثلها البلاد اللہ الله العظيم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج کے اسلام چینل اردو کے پروگرام تعلیمات اس پروگرام میں بندہ محمد حضیفہ حاضر ہیں آپ سب کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں آپ جو ہے انشاءاللہ تعالی تعالیٰ اپنی دعاؤں کے ساتھ توجہ کے ساتھ جو ہے سماعت فرماتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ جو ہے میرے دل کو کھول دیں جو ہے قرآن حدیث کی روشنی میں چند دور حاضر میں جو حالات ہیں جو ضروریات ہیں اس کے موافق کچھ جو ہے اہم باتیں کرنے کی مجھے توفیق عطا فرمائے اور مجھے بھی اور تمام ناظرین کو عمل کی توفیق عطا فرمائے ناظرین ذو کا مہینہ کے آخری ایام ہیں آئندہ ہفتہ سے ذوالحجہ کا عظیم مہینہ شروع ہو رہا ہے سبحان اللہ یہ ذوالحجہ کا عظیم مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں ہم دو عظیم عبادتیں انجام دیتے ہیں ان دو عظیم عبادتیں اگر بقیہ باقی گیارہ مہینے میں اگر اگر ہم انجام دینا چاہیں وہ عبادت قرار نہیں پائے گا وہ عبادت نہیں ہوگی اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہوگا عبادت میں شمار نہیں ہوگا صرف اور صرف ذلحجہ کے مہینے میں یہ عبادتیں یہ دو عبادتیں انجام دی جائیں تو عبادت قرار دیا جائے گا وہ دو عظیم عبادتیں ان میں سے ایک عظیم عبادت ہے حج کی عظیم عبادت ہے یہ حج اگر آپ باقی گیارہ مہینے عرفہ کے میدان میں پڑھے رہے تو آپ حاجی نہیں ہوگا صرف جو ہے ذو الحجہ کے مہینے میں نو ذلہجہ کے دن عرفات میں جا کے قیام کر لے کسی بھی طریقے سے وہ حاجی بن جاتا ہے یہ پہلا عمل ہے صرف ذوالحجہ کے مہینے میں کیے جاتے ہیں اور دوسرا عمل ذلحجہ کے مہینے میں کیے جاتے ہیں جس کو عربی میں ادحیہ کہتے ہیں اور جو ہے جس کو ہم اپنی زبان میں قربانی کہتے ہیں قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظیم یادگار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب کچھ اللہ کے لیے دے دیا سبحان اللہ سب کچھ اللہ کے لیے قربان کر دیا اللہ کے لیے اپنی زندگی کو قربان کر دیا اللہ کے لیے اپنے وطن کو قربان کیا اللہ کے لیے اپنی بیوی کو قربان کیا اللہ کے لیے اپنے اولاد کو قربان کیا سب کچھ اپنی زندگی یہاں تک کہ اپنے لادلے بیٹے پیارے بیٹے جو بڑی عمر پانے کے بعد جب عمر جو رسیدہ بن جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے وہ جو ہے بیٹا جو ہے باپ کی وفات کے بعد نائب بنے گا اسلام کی دولت کو دنیا کے اندر جو ہے چمکائے گا دنیا سے روشناس دنیا کو روشناس کرے گا اس عظیم بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم ہوا تو بھی ذبح کے لیے تیار ہو گئے اللہ کے لیے سب کچھ قربان دینے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے فیملی کی یادگار اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں ادحیہ اور قربانی عطا فرمایا حج بھی اسی فیملی کے یادگار میں کہ ایک یادگار ہے سبحان اللہ تو یہ عرض کر رہا تھا ذلحجہ کا عظیم مہینہ آ رہا ہے اس کے لیے جس طرح ہم رمضان کے لیے تیاری کرتے ہیں اسی طرح ذلحجہ کے لیے ہم تیاری کر لیں کیونکہ ذلحجہ کے پہلے دس دن کی بڑی فضیلت ہے قرآن کریم میں ابھی سورہ فجر میں میں نے تلاوت کی اس میں اللہ سبحان و تعالی نے اس ان دس دنوں کی جو ہے اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی تو اس کا مطلب ان دس دنوں کی بڑی فضیلت ہے ذوالحجہ کے پہلے دس دن یعنی عید الاضحیٰ کے دن تک ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہوتا ہے پہلا ذوالحجہ پہلا ذوالحجہ سے لے کر دس ذوالحجہ تک دسویں ذوالحجہ کو ہم عید کا دن مناتے ہیں عید الاضحیٰ مناتے ہیں ہم کو ہم اس کو اپنی زبان میں بکرہ عید کہتے ہیں عید الاضحیٰ ہم مناتے ہیں سبحان اللہ یہ دسویں ذالحجہ ہوتا ہے اس سے پہلے نو دن پورا موجود ہیں ان دنوں کی بڑی فضیلت جو ہے سبحان اللہ حدیث میں فرمایا بخاری شریف کی حدیث ہے جو ہے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو دوسرے دنوں میں زیاد جو ہے عمل کوئی عبادت زیادہ محبوب نہیں جتنی ان دنوں میں کوئی بھی کوئی بھی عبادت کرے تو اللہ سبحانہ وتعالی بہت محبوب ہیں اللہ تعالی زیادہ ثواب عطا فرماتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اور اسی طرح جو ہے احادیث میں ذکر ہے جو ہے پہلے دس دن کے اندر دن کو روزہ رکھنے کا ایک دن روزہ رکھنے کا ثواب سبحان اللہ ایک سال کے روزے رکھنے کے برابر ہے یعنی ذلہجہ کے پہلے دس دن یعنی عید کے عید کے دن سے پہلے پہلے جو دن آتے ہیں ذوالحجہ کے مہینے کے پہلے دس دن جو ہوتے ہیں اس دن میں ان دنوں میں ہر ایک دن میں ایک روزہ رکھنے کا ثواب سبحان اللہ ایک سال کے روزے کے برابر اللہ ثواب عطا فرماتے ہیں اور راتوں میں ان کی راتوں میں ان جو ہے ذو کے پہلے دس دن کی راتوں میں عبادت لہلۃ القدر میں عبادت کے ثواب اللہ سبحانہ وتعالی عطا فرماتے ہیں سبحان اللہ کتنی عظیم فضیلت ہے اس کے ساتھ ساتھ عید کے دن آتا ہے عید کے دن سے پہلے جو دن ہوتا ہے اس کو عرفہ کا دن کہا جاتا ہے عرفہ کے دن کے روزے کے متعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلم شریف کی حدیث ہے صحیح حدیث ہے سیام یوم عرفت احتسب علی اللہ ان یکفر صن التي قبله وسن التي بعده سبحان اللہ عرفہ کے دن, دن کے روزے کا ثواب کیا ہے اللہ سبحان وتعالی اگلے ایک سال کے گناہوں کو بھی ماں فرما دیتے ہیں پچھلے ایک سال کے گناہوں کے کو بھی اللہ ماں فرما دیتے ہیں یعنی پچھلے سال کے تمام گناہوں کو اللہ ماں فرما دیتے ہیں سگیرہ گناہ کبیرہ گناہ کے لیے تو ہم توبہ استغفار کر لیں حقوق العباد کے لیے ہم ان کو ادائیگی کر دیں جو ہے گزشتہ پورے سال کے جو ہے تمام گناہوں کو اللہ معاف فرما دیتے ہیں اسی طرح آئندہ پورے سال کے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں اس سے پتہ چلتا ہے علماء فرماتے ہیں عرفہ کے دن کے روزے کا جو ہے دنیاوی فائدہ یہ بھی ہے اللہ تعالیٰ آئندہ سال کے گناہ معاف فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے عرفہ کے دن کے روزے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ایک اور سال ہماری زندگی میں انشاءاللہ ضرور برکت عطا فرمائیں گے سبحان اللہ یعنی زندگی میں ضرور برکت عطا ہوگی انشاءاللہ کیونکہ ہمارے آئندہ سال کے ایک سال کے گناہ کو بھی اللہ تعالیٰ معاف فرماتے ہیں اس بدوی کی طرح نہ کرو اس نے آدھے دن روزہ رکھا افطار کر لیا لوگوں نے کہا کیوں کہا کہ میں نے چھ مہینہ ہی گناہ کیا ہے تو مجھے چھ مہینے کے جو ہے گناہ معاف کرانا اس لئے لیے آدھے دن ہی روزہ رکھا سبحان اللہ تو اللہ اکبر اسی طرح ہمیں جو ہے ہم ہمیں ایک عمل کرنا ہے عرفہ کے دن یعنی عید سے پہلے ایک دن جو عرفہ کا دن ہوتا ہے اس دن کے متعلق آیا ہے حدیث میں آیا ہے یہ دو روایت ہے ایک روایت میں آیا عرفہ کے دن پورے سال کے تمام ایام تمام دنوں میں سب سے افضل ہے دوسری روایت میں ہے عید الاضحیٰ کا دن ہے پورے سال کے تمام دنوں میں سب سے افضل یعنی ان دو دنوں کی ہم بہت اہمیت کریں سب سے افضل دن ہے افضل ایام الدنیا دنیا کے دنوں کے میں سے سب سے افضل ایام جو ہے ذوالحجہ کے پہلے دس دن ہیں اور ان میں سب سے افضل ہے سبحان اللہ عرفہ کا دن ہے اور جو ہے عید الاضحیٰ کا دن ہے ہمیں جو ہے کا دن آتا ہے تو عرفہ کا دن کے فجر کے فجر کی نماز کے بعد سے ہر فرض نماز کے بعد ہمیں تقبیر تشریق ایک مرتبہ مردوں کو آواز کے ساتھ پڑھنا عورتوں کو آہستہ پڑھنا یہ واجب ہے تقبیر تشریق عرفہ کے دن کے فجر سے لے کر ہر نماز کے بعد اور وہ پانچ دن مسلسل کرے گا عرفہ کا دن عید کا دن پھر ایام میں تشریق شروع ہوتا ہے گیارہ بارہ تیرہ تیرہ ذلہجہ کے اثر کی نماز تک یعنی ہمیں جو ہے آم یعنی کتنے دن ہو گئے پانچ دن ہو گئے پانچ دن ہو گئے تو پانچ دن ٹونٹی تھری نمازیں میں تئیس نمازوں میں ہمیں کیا کرنا پڑے گا سبحان اللہ ہمیں جو ہے ہر نماز کے بعد مردوں کو آواز کے ساتھ تکبیر تشریق پڑھنا واجب ہے عورتیں جو ہے خواتین آہستہ آواز میں جو ہے پرنا ضروری ہے جو ہے آپ بچوں کو بھی یاد کرا دیجئے یہ تقویر تشریق یہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا والله اکبر الله اکبر وللہ الحمد سبحان الله تو ہمیں جو ہے عرفہ کے دن کے فجر سے لے کر ہر فرض نماز کے بعد یعنی تیئس نمازیں ہر فرض نماز کے بعد عید کی نماز واجب ہے واجب عید کی نماز کے بعد بھی ہمیں جو ہے تکبیر تشریق پڑھنا چاہیے تو جو ہے ہم جو ہے ان تمام نمازوں کے بعد ہمیں جو ہے تقبیر تشریق ایک مرتبہ پڑھنا واجب ہوتا ہے اس کا جو ہے ہمیں ابھی سے یاد کر لیں بچوں کو جو ہے یاد کرائیں کیونکہ عید کی نماز کے لیے جاتے ہیں تو بھی عید الاضحیٰ کے لیے جاتے ہیں آواز کے ساتھ اس کو پڑھ کے جانا ہے عید الفطر کی نماز میں آہستہ کے ساتھ آواز میں جو ہے تقبیر تشریق پڑھ کے جانا ہے اسی لیے سبحان اللہ ہمیں چاہیے کہ تقبیر تشریق کو یاد کر لیجیے سبحان اللہ صحابہ اکرام کرام کے معمول دیکھیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کیا ہے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذلہجہ کے پہلے دس دن میں بازاروں کی طرف جہاں لوگ زیادہ ہوتے ہیں وہاں چلے جاتے ہیں یکبرانی وہ تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر جب ان کی تکبیر کی آواز سنتے ہیں تمام بازار کے لوگ بھی تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر کی آواز گونج اٹھتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اسی طرح جو ہے جو ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے متعلق آتا ہے ایام اشر میں یعنی ذلہجہ کے پہلے دس دن کے اندر اپنے بستر پر ہو اپنی بیٹھک پر ہو سویا ہو سونے کے وقت ہو بیٹھنے کے وقت ہو چلنے کے وقت ہو ہر وقت تکبیر تشریح تکبیر کہتے رہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ہمیں اور صحبہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین یہ دس دنوں کے اندر بڑے جو ہے جو ہے عبادتوں کا جو ہے اہتمام کرتے ہیں اسی لیے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ذوالحجہ کے پہلے دس دنوں کی فضیلت رمضان کے آخری دس دنوں کے فضیلت سے بھی برکر ہے اور رمضان کی آخری دس راتوں کی فضیلت ذوالحجہ کے پہلی دس راتوں کی فضیلت سے زیادہ ہے یعنی دنوں کے اعتبار سے تو رمضان کے آخری دس دن بہت فضیلت ہے اس سے بڑھ کر ذوالحجہ کے پہلے دس دنوں کی فضیلت زیادہ ہوتے ہیں سبحان اللہ اسی لیے ہمیں جو ہے دنیا کے سب سے بہترین ایام سے ہم گزرنے جا رہے ہیں اللہ سے بھی دعا کریں اللہ صحیح سلامت آفیت کے ساتھ ہمیں جو ہے لے جائے سبحان اللہ ابو عثمان نہدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں سلف صالحین کان السلف یعظمون فی سلاس عشرات یعنی سلف صالحین یعنی اکابرین صلف صالحین جو ہوتے ہیں وہ تین دس دنوں کی بری بڑا اہتمام کرتے ہیں بڑی عبادت کا اہتمام کرتے ہیں پہلے دس دن تو رمضان کے آخری دس دن اور دوسرے دس دن تو ذلحجہ کے پہلے دس دن اور اسی طرح جو ہے محرم کے پہلے دس دن ان دنوں میں بڑے اہتمام فرماتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اسی لیے جو ہے علماء فرماتے ہیں ایام و ذلحجہ افضل الایام ذلہجہ کے جو ہے پہلے دس دن ہے سب سے بہترین ایام ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اسی لیے ہم جو ہے اس کا اہتمام کریں اور جو ہے اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دنوں کے اندر ہم تسبیح کی کثرت کریں تحلیل کی کثرت کریں تحمید کی کسرت کریں تو اسی لیے سب سے بہتر یہ ہے کی گزش یعنی ذلہجہ کے پہلے دس دن میں ہم تیسرے کلمہ کی تس... کسرت کریں اس میں تسبیح بھی ہے تحلیل بھی ہے تحمید بھی ہے تسبیح یہ ہے سبحان اللہ تحلیل یہ ہے لا الہ الا اللہ تحمید یہ ہے الحمدللہ تو اس میں سب شامل ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دنوں کے اندر جو ہے ذوالحجہ کے پہلے دس دن میں تسبیح کی کسرت کریں تحلیل تسبیح سبحان اللہ کی کسرت کریں تحلیل لا الہ الا اللہ کی کسرت کریں تحمید الحمدللہ کی کسرت کریں تکبیر اللہ اکبر کی کسرت کریں تو ہم کیا کریں ہم جو ہے تیسرا کلمہ پڑھ لینے سے اس میں سب کچھ شامل ہو جائے گا سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اور یہ ایام ایسے عظیم ایام ہیں ان ایام کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک عجیب اور ایک کامل آیت اللہ تعالی نے نازل فرمایا وہ آیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حجت الودا میں نازل فرمایا وہ آیت یہ ہے دینکم آج ہم نے تمہارے دین کو کامل کر دیا نِعْمَتِي اور ہم نے پورا کر لیا تمہارے اوپر میری نعمت کو وردویت القم الاسلام دینہ اور ہم راضی ہو گئے تمہارے لیے اسلام کو دین ہونے کے اعتبار سے ایک یہودی بھائی نے جب یہ سنا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا اگر ہمیں اگر یہ آیت ہمارے اوپر نازل ہوتے تو جس دن یہ آیت نازل ہوتی ہیں اس دن ہم اس دن کو عید بنا لیتے لیکن سبحان اللہ ہمیں تو امت محمدیہ کے لیے یہ حکم ہے جو اللہ کا حکم ہے اسی پر اللہ نے اللہ کے رسول نے جس دن کو عید منانے کے لیے حکم فرمایا اس دن کو بنائیں گے جس دن کے لیے جو حکم ہے اسی حکم کی تعمیل کریں گے یہی ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہے سبحان اللہ تو اللہ اکبر ہم تیسرے کلمہ کی کثرت کریں اور عرفہ کے دن چوتھے کلمہ کی تک کثرت کریں اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیر الدعائی اعد دعا, دعا یوم عرفہ بہترین دعا جو انسان کرتے ہیں وہ عرفہ کے دن کی دعا ہے اس میں اللہ تعالیٰ بڑی توجہ کے ساتھ ہماری دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں خصوصاً حجاج کرام کی دعائیں اور اسی طرح جو حج میں نہیں جا سکے ان کی دعائیں بھی عرفہ کے دن اللہ تعالیٰ بڑے احتمام کے ساتھ قبول فرماتے ہیں وَخَيْرُ مَا کل تو ان نبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین دعا میں اور انبیاء علیہ السلام میں اکیلا نہیں تمام انبیاء علیہ السلام اس دن دعا کیا کرتے تھے وہ دعا کیا ہے چوتھا کلمہ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لا الہ الا اللہ دہ لا شريع له له الملك و لہمد وہو ولاكُُل شعين قدير یعنی ہمیں جو ہے پہلے دس دن میں تیسرے کلمہ کی کا جو ہے اہتمام کریں اور عرفہ کے دن کے اندر ہم چوتھے کلمہ کا جو ہے ہمیں اہتمام کرنا چاہیے سبحان اللہ ہمیں جو ہے جو یہ ایام آ رہے ہیں یہ جس طرح ہم رمضان کے لیے تیاری کرتے ہیں اسی طرح ہم جو ہے سلیحجہ کے دس دن کے لیے ہم جس طرح تیاری کریں سب سے پہلے سچے توبہ کریں اللہ کے دربار میں دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ کے یہاں تمام, تمام اگلے پچھلے تمام گناہوں سے سچے دل سے توبہ کریں حقوق اللہ کی ادائیگی رہ گئی ہو اللہ سے وہ ادا کریں یا اللہ آج کے بعد جو قضا کزا روزے قضا ہوئے ہیں زکاة دینا باقی ہے وہ سب میں ادا کروں گا حقوق العباد بندوں کے حقوق ہیں ان کے بھی معافی تلافی جو بھی دینا ہے وہ ادا کر لیں انشاءاللہ تعالی اللہ اللہ سبحانہ و تعالی ان ایام میں ہمیں جو ہے بڑی برکتوں سے ہمیں نوازیں گے اسی طرح ہم جو سب سے پہلے توبہ دوسرا یہ ہے کہ ان ایام کو ہم جو ہے بڑی قیمتی بنائیں گے اللہ کے یہاں وعدہ کریں اور ان ایام کو گناہوں سے بچنے کی کوشش کرنے کی وعدہ کریں اسی طرح جو ہے ان ایام میں اللہ سے شرم کریں اللہ نے اتنی فضیلت والا بنایا ہے سبحان اللہ تو جو ہے ہمیں اللہ سے شرم نہیں کرتا ہے ان ایام میں بھی گناہ کرتا ہو سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں فرمایا علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے جو شخص اللہ سے شرم آ کر گناہ سے بچتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کو عذاب دینے سے بھی اللہ شرم فرمائیں گے ان کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے اسی طرح اللہ کی نعمتوں کا خوب و شکر ادا کریں سوچ سوچ کے اللہ نے اولاد کی نعمت دی الحمدللہ دل ہمارا صحیح سلامت ہے الحمدللہ آنکھیں صحیح سلامت ہے الحمد ہاتھ صحیح سلامت ہے الحمد راستے میں چلنے میں ٹرافک نہیں ہے الحمد بچے صحیح سلامت گھر آئے ہیں الحمد میری جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایکسیڈن سے بچایا الحمد کیا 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 نعمتیں ہیں شکر کرتے جائیں اور الحمدللہ کہتے جائیں اسی طرح جو ہے ان دنوں میں جماعت کی نماز کا اہتمام کریں کیونکہ انسان فرض نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کے لیے جاتا ہے تو اللہ زو زو کر کے جاتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی حج کا ثواب عطا فرماتا ہے نفل نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جاتا ہے عمرے کا ثواب اللہ تعالی عطا فرماتا ہے مسجد میں دین کی بات سننے سنانے کے لیے جاتا ہے اللہ تعالی حج کا ثواب اللہ عطا فرماتے ہیں خصوصاً ان ایام میں عشاء اور فجر کو جماعت کے ساتھ پڑھیں کیونکہ عشاء اور فجر جماعت کے ساتھ پڑھنے سے پوری رات عبادت کا اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرماتے ان ان ایام میں ہمیں کیا کرنا ہے عبادتوں کا اہتمام تیسرے کلمہ کا اہتمام روزوں کا اہتمام ایک روزے کے ثواب ایک سال کے روزے کا کی جو ہے ثواب ہے راتوں میں عبادتوں کا اہتمام ان دنوں میں ان ایام میں جو ہے ذوالحجہ کے پہلے دس دن میں جو ہے راتوں میں عبادت کا ثواب لیلت القدر کے ثواب ہے سبحان اللہ صدقہ کی کثرت کریں اسی طرح غریبوں کی رشتہ داروں میں جو تکلیف زدہ ہیں ان کی مدد کریں اسی طرح عرفہ کے دن کے روزے کیونکہ اگلے پچھلے دو سال کے گناہ اللہ معاف فرماتے ہیں اس ان روزے کا اہتمام کریں اور عید کے لیے خوب تیاری کریں قربانی کے اپنے اوپر واجب ہیں قربانی کریں تقبیر تشریق کا اہتمام کریں قرآن کی تلاوت کریں والدین رشتداروں داروں کے حقوق جو ہے رش... اسی طرح پڑوسیوں کے استغفار اور توبہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا یتیموں کے حالت کا خیال رکھنا بیمار پرسی کرنا دروش شریف کی کثرت کرنا اور تمام امت کے لیے دعا کرنا ان ایام میں خوب جو ہے اللہ اللہ کی عبادت کریں سبحان اللہ سبحان اللہ یہ جو ہے یہ ایام ہیں سبحان اللہ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفہ کا دن اور عید الاضحیٰ کا دن ایام تشریق ہمارا اہل اسلام کا عید ہے اور یہ دن کھانے پینے اور جو ہے میاں بیوی کے جو ہے جو ہے آپس میں تعلق جوڑنے کے دن ہیں سبحان اللہ ان ایام کو ہم خوب کنیمت جانیں خوب اللہ سے جو ہے جو ہے توبہ استغفار کریں خوب اللہ کے یہاں زکیرہ جمع کریں سبحان اللہ تمام امت کے لیے بھی ہم دعا کریں انشاءاللہ اللہ تعالی